अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन और सामीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह तबारक व तआला आपको खुशियाँ अता फ़रमाए और ज़िंदगी में मज़ीद बरकतों और रहमतों का नुज़ूल फ़रमाए। आज हम माशरे में एक बढ़ती हुई वारदात और जुर्म के हवाले से गुफ्तगू करने की कोशिश करेंगे, यानी चोरी के हवाले से। इस वक्त पाकिस्तान में ये वारदातें बहुत ज़्यादा आम हो गई हैं और लोग ये इसकी दलील देते हैं जी कि महंगाई ज़्यादा हो गई है, माशरे में बेरोज़गारी बढ़ गई है। लेकिन हकीकत में ये भी एक हकीकत हो सकती है, लेकिन असल हकीकत यह है कि जो आदी मुजरम होते हैं, जो काम चोर होते हैं, जो मेहनत से जी चुराते हैं, वो हमेशा इस तरह के बहाने तराश करके गुनाहों के रास्ते हमवार करते हैं और गुनाह करने की कोशिश करते हैं और लोगों का मालो मता उठाने की कोशिश करते हैं। चोर जो है, चोर के लिए अरबी में लफ्ज़ सारिक इस्तेमाल हुआ है और इसके लुग़वी और इस्तिलाही मानी यह है कि किसी इंसान की चीज़ को खुफिया तौर पर उठा लेना, यानी मालिक को उस चीज़ की खबर ना हो और आप उस चीज़ को लेकर गायब हो जाएं, अपने कब्ज़े में ले लें, तो इस चीज़ को चोरी कहा जाता है। कुरान मजीद में सूरतुल माइदा में अल्लाह तबारक व तआला ने इस कबी और बुरे फेल की इंतहाई सख्त सज़ा मुतय्यन की है। इस्लाम की जो सज़ाएँ हैं वो गुनाह की नोयत का तयन करती हैं कि गुनाह कितना बड़ा है। जितना बड़ा गुनाह होता है उतनी बड़ी उसकी सज़ा मुकर्रर की जाती है। जिस तरह अगर कोई इंसान दूसरे इंसान को कत्ल करता है तो अल्लाह तबारक व तआला बदले में उसकी जान लेने का हुक्म फरमाते हैं कि उस गुनाह के बदले में उसकी जान ले ली जाए। किसी के कोई कान काटता है तो हुक्म यही है कि उसके कान काटे जाएं। किसी की आंख ज़ाया करता है तो बदले में उसकी आंख ले ली जाए। तो यहाँ से मालूम ये होता है कि कत्ल बहुत बड़ा जुर्म है और कबीरा गुनाहों में शिर्क के बाद जो इंसानियत का कत्ल है ये बहुत बड़ा गुनाह अजीम है। लेकिन चोरी भी उन्हीं कबीरा गुनाहों में से आती है जो बड़े गुनाह हैं और चोरी की सज़ा अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में ये मुतय्यन किया है कि चोर की जो सज़ा है उसके हाथ काटे जाएं। जिस हाथ से वो चोरी करता है उसके हाथों को काट दिया जाए ताकि आइंदा वह ऐसा फेल ना कर सके और माशरे में लोग इबरत हासिल करें और आज के बाद किसी के रिज़्क़ हलाल पर हाथ न डालें, किसी की ज़िंदगी की जमा पूंजी पे इस तरह हाथ न डालें, किसी के घर का तकद्दुस बर्बाद ना करें और किसी के माल की तरफ गलत निगाहों से ना देखें। इसलिए इस्लाम और कुरान हमें ये पैगाम देता है कि चोर के हाथ काट दिए जाएं। काश अगर इस्लाम की सज़ा पे अमल शुरू हो जाए और चोरों के हाथ काट दिए जाएं और इस काम की इब्तदा हो जाए तो आप देखें कि 2-3 माह के अंदर ही मुल्क से चोरी का खात्मा हो जाए। क्योंकि जब हाथ कटे हुए लोग नजर आएंगे तो माशरे में ये बात मालूम हो जाएगी कि ये चोर थे और इन्होंने दुनिया में इसकी सज़ा पाई है और दूसरे लोग इबरत हासिल करेंगे कि ऐसा ना हो कि किसी का माल हथियाते हुए मैं अपने हाथ को गंवा बैठूं। जब मेरा हाथ ही ज़ाया हो जाएगा तो फिर माल का क्या फ़ायदा होगा, क्योंकि जान तो माल से ज़्यादा कीमती होती है। हदीस शरीफ में चोर के हवाले से बड़ी सख्त वईद आई है और हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का मफ़हूम है कि जब चोर चोरी करता है तो इस्लाम का जो पट्टा है अपने गले से उतार के बाहर फेंक देता है। यानी उस वक्त वो चोर मुसलमान नहीं होता। जिस वक्त तक वो चोरी का फेल करता रहता है उस वक्त तक वो उसकी मुसलमानी गायब हो जाती है, वो मुसलमान नहीं होता और कुछ हदीसों के मफाहिम के मुताबिक उसका ईमान चला जाता है। तो ये चोरी बड़ा कबी फेल है और ये ऐसा एक फेल है कि आखिरत में भी, क्योंकि हुकूकुल इबाद में आता है, जब तक वो बंदा माफ़ नहीं करेगा जिसके उसने चोरी की है, जिसका माल हथियाया है, जिसकी नकदी रकम लेके भागा है, जिसके जेवरात चोरी किए हैं या जिसके घर की कोई चीज़ उठाई है, क़यामत में भी वो शख्स उसका हक लेने के लिए खड़ा होगा। जब तक वो उसका हक अदा नहीं करेगा उस वक्त तक उसकी बख्शिश नहीं होगी, क्योंकि ये हुकूकुल इबाद का मसला है और हमारे अल्लाह तबारक व तआला ने हमें ये पैगाम दिया है कि बंदो मैं अपने हुकूक तो तुम्हें माफ़ कर दूंगा, मैं अपने हुकूक तो माफ़ कर सकता हूँ, लेकिन बंदों के हुकूक
میں بندوں کو لے کے دوں گا، اگر بندہ نہ معاف کرے تو رب کہتا ہے کہ میں نہیں معاف کرتا۔ تو چوری کرنے والا یہ سوچے کہ جو کسی کے مال پہ ہاتھ ڈال رہا ہے، یہ دنیا تو فانی ہے، یہ مال تو آنی جانی ہے، لیکن مرنے کے بعد اس وقت تک اس بندے کی بخشش نہیں ہوگی جب وہ جس کا سامان چوری کیا ہے اس کے سامنے نہ آئے اور وہ اس سے حق نہ لے بیٹھے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کی ساری نیکیاں وہ لے جائے اور آپ قیامت کے دن ہاتھ ملتے رہ جائیں۔ اور یہ چوری ایسا کبھی فعل ہے کہ روایات میں آتا ہے، کسی صوفی کی روایت ہے یا کسی مفکر کا یہ قول ہے یا کسی دانا آدمی کا یہ ایک مقولہ ہے کہ اس نے کہا کہ ایک چور اپنے بیٹے کے ساتھ ایک گھر میں چوری کر کے نکل رہا تھا، سامنے والے گھر میں لائٹ جل رہی تھی، وہ گھر روشن تھا، تو باپ نے اپنے بیٹے سے کہا، جو بیٹا بھی چور تھا اور باپ بھی چور تھا، باپ نے کہا کہ بیٹا اس گھر کو میں نے 10 دفعہ لوٹا ہے لیکن آج تک ان کا دیا جل رہا ہے، ان کا گھر روشن ہے۔ تو اس عقلمند بیٹے نے جواب دیا کہ ابا جان اب ہمیں چوری سے توبہ کر لینی چاہیے، 10 دفعہ اس کا گھر لوٹنے کے بعد اس کا دیا تو ابھی تک روشن ہے، اس کے مکان میں ابھی بھی روشنی ہے، دیوا جل رہا ہے، لیکن 10 دفعہ لوٹنے کے بعد بھی ہمارے گھر کی بتی نہ جل سکی، ہمارے گھر میں روشنی نہ آ سکی، ہمارا گھر اندھیرے میں ڈوبا ہوا ہے، اس لیے ہمیں اس سے توبہ کر لینی چاہیے۔ اس کے بعد انہوں نے توبہ کر لی۔ چور آدمی کا گھر کبھی بھی آباد نہیں ہوتا، جو دوسروں کے مال پہ نظر رکھتا ہے اس کا اپنا گھر کبھی بھی آباد نہیں ہوتا، جو دوسروں کی عزت پہ نظر رکھتا ہے اس کی اپنی عزت محفوظ نہیں رہتی، جو دوسروں کے تقدس کو برباد کرتا ہے اس کا اپنا تقدس کبھی نہیں بحال ہو سکتا۔ غرضے کہ جو انسان دوسرے کو گرانے کی کوشش کرتا ہے وہ خود گر جاتا ہے، لیکن جس کو اللہ بلند کرتا ہے، جس کو اللہ عزت دینا چاہے، جس کو اللہ مال دینا چاہے، جس کو اللہ متاع دینا چاہے، جس کو اللہ شہرت دینا چاہے، جس کو اللہ علم دینا چاہے، جس کو اللہ نفع دینا چاہے، تو دنیا کیسے اس کا راستہ روک سکتی ہے؟ دنیا کیسے اس کا مال چھین سکتی ہے؟ دنیا کیسے اس کا علم چھین سکتی ہے؟ دنیا کیسے اس سے عزت لے سکتی ہے؟ دنیا کیسے نفع لے سکتی ہے؟ کیونکہ عزت اور ذلت دینے والا میرا اللہ ہے، مال اور متاع دینے والا میرا اللہ ہے، علم دینے والا اللہ ہے، روشنی دینے والا میرا اللہ ہے، جتنی بھی نعمتیں ہیں یہ اللہ عطا فرماتا ہے۔ اگر چور ایک دفعہ نہیں 10 دفعہ بھی کسی کی چیز لے جائے لیکن اللہ بدلے میں 10 گنا اس کو عطا فرما دیتا ہے، کیونکہ وہ اس دروازے سے مانگتا ہے جس دروازے پہ کسی کی کمی نہیں ہے، جس دروازے سے سب کچھ عطا کیا جاتا ہے۔ وہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے اللہ ہم پہ کرم فرماتا ہے اور دیتا ہے، لیکن چوری کرنے والے کا دامن ہمیشہ خالی رہتا ہے۔ اس لیے چور کو چاہیے کہ چور اپنی چوری سے توبہ کرے، اپنے گناہوں سے معافی مانگے، لوگوں سے بھی معافی مانگے، جن لوگوں کی انہوں نے چوریاں کی ہیں، جن لوگوں کے گھروں کو برباد کیا ہے ان سے معافی مانگ لیں، کیونکہ یہ دنیا بہت محدود چیز ہے، دنیا متاع قلیل ہے، یہ بہت جلد ختم ہو جائے گی، لیکن جب اگلا جان آئے گا اس چوری کا حساب دینا ہوگا، وہاں پہ بڑے سخت معاملات ہوں گے۔ اس لیے بھی ابھی بھی وقت ہے کہ ہم میں سے کسی نے اگر کسی کی چوری کی ہو تو اس سے معافی مانگ لینی چاہیے، اس کو مال واپس لٹا دینا چاہیے اور اللہ کی بارگاہ میں سرخرو ہو کر جانا چاہیے۔ ہماری اسلامی شریعت میں چور کی سزا کے لیے یہ حکم ہے کہ اگر چور خود اقرار کر لے تو پھر قاضی فیصلہ کرے گا، اس کے لیے چوری کا جو حکم ہے اس کے مطابق سزا دی جائے گی۔ اگر ایسا نہ ہو تو پھر اگر 2 مرد گواہی دیتے ہیں کہ اس کو ہم نے چوری کرتے ہوئے دیکھا، پھر بھی اس کو سزا دی جائے گی۔ اگر 1 مرد ہے اور 2 عورتیں ہیں انہوں نے دیکھا ہے، پھر بھی اس چور کو سزا دی جائے گی۔ اگر 4 عورتوں نے دیکھا ہے پھر بھی اس کو سزا دی جائے گی۔ اور آج کل جدید دنیا سائنس تک پہنچ گئی ہے، سائنس نے اتنی ہمارے لیے آسانیاں پیدا کر دی ہیں کہ اگر فرانزک آڈٹ ہوتا ہے آپ کے فنگر پرنٹس آ جاتے ہیں، سائنس ایسی
ٹھوس معلومات دیتی ہے جس سے آپ اس بندے کی کھوج اور کھرے تک پہنچ جاتے ہیں. پھر اس بندے کو گرفتار کر کے اس کو تفتیش میں لایا جائے گا. اگر وہ اقرار جرم کرتا ہے، متعلقہ ریاستی اداروں کے سامنے وہ اقرار کرتا ہے، تو پھر بھی اس کو سزا دی جائے گی. لیکن ان سب سزاؤں سے اگر کوئی انسان بچ جاتا ہے، وہ رشوت دے کے بچ جاتا ہے، اپنے عہدے کا ناجائز استعمال کر کے بچ جاتا ہے، اپنے ریسورسز کو استعمال کر کے بچ جاتا ہے، لیکن اللہ کی عدالت سے وہ نہیں بچ سکے گا. قیامت کے دن اللہ کے عذاب کا وہ مستحق ہوگا، اور اس بندے کے سامنے اس کو ضرور کھڑا کیا جائے گا جس کی اس نے چوری کی ہوگی. اس لیے میں ہاتھ جوڑ کر نوجوانوں سے یہ گزارش کروں گا کہ خدا را حلال کمائیے، اللہ کے دروازے پہ جھک جائیے. وہ سب کچھ دینے والا وہی ہے. ملک کے معاشی حالات کو نہ دیکھیے، دنیا کی معاشی تنگیوں کو نہ دیکھیے. جب آپ مسلمان ہیں تو آپ اللہ پہ بھروسہ کیجئے. وہ زمین کے چھپے ہوئے خزانے آپ کے حوالے کر دے گا، وہ آسمان کی نعمتیں آپ پہ برسا دے گا. آپ کسی کے گھر پہ نہ جائیے، کسی کا تالا نہ کھولیے، اللہ کا در کھٹکھٹائیے، مسجد کے اندر سجدہ ریز ہو جائیے. اللہ حلال راستے آپ پہ کھول دے گا، آپ کی زندگی آسان ہو جائے گی. آئیے آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ دعا کرتے ہیں، اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.